بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ہمارے چینل پہ آنے کے لیے ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ گرین سکرین اینیمل سٹوری، گرین سکرین اینیمل سٹوری تقریباً ہم نے مکمل ہی ویڈیو آپ کے لیے تیار کر دیا ہے۔ اس کو آپ بڑی آسانی سے خود کے لیے یوز کر سکتے ہو۔ ایک سٹوریکل ویڈیو بنائیں، اس کی گرین سکرین ہٹائیں، ایک دو کریکٹر خود کی طرف سے ڈال کے ایک اچھی سی ویڈیو بنائیں اور اپلوڈ کریں اور ہزاروں روپے کمائیں۔